मुल्क के तमाम नाम नहाद ठेकेदार जो बने फिर रहे हैं, ये सुन लें, इस वक्त पाकिस्तान के तमाम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में अगर सबसे स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर कोई रखता है तो वो हम रखते हैं। चाहते तो एक कॉल पे पूरे मुल्क को बंद कर देते, लेकिन जब बैरूनी साजिशें मेरे देश के खिलाफ हो रही हो तो उस वक्त हम लोग अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाने में दुश्मन का साथ देने के लिए तैयार नहीं होते। जब मेरा नुमाइंदा तुम्हारे पास इजाजत लेने आता है तो तुम उसे बोलते हो कि हल्फन लिख के दो कि कोई मुल्क मुखालिफ बात नहीं होगी या लसानियत में बात नहीं होगी। तुम जानते हो मैं कौन हूं? जब बलूचिस्तान में लोगों की टांगें कांपती थी, शलवारें गीली होती थी, तब जाके पाकिस्तान का परचम उठाने वाले हम लोग थे। शहीद तेरे बेशुमार बेशुमार। शहीद तेरे और तुम्हें मेरी हुब्बुल वतनी में शक हो रहा है? इन बेगैरत लोगों को बताओ कि ये पाकिस्तान का परचम मैं अपने घर में भी लगा के फिरता हूं। मैं इसे बार बार चूम के आंखों से लगाता हूं क्योंकि इसकी निस्बत मेरे आका के गुंबद खजरा से है। और तुम मेरी हुब्बुल वतनी में शक करते हो। मुझे इस पाकिस्तान से मोहब्बत का सर्टिफिकेट किसी नवाब वडेरे या वजीर मशीर के बूट पॉलिश करके या उसके कुत्ते ने ला के नहीं चाहिए मुझे। ये पिछले 3 घंटों से यहाँ हमारी तंजीम के दोस्त कह रहे थे कि जनाब गिरफ्तारी हो सकती है आपकी, हम पीछे एक हवेली है उधर जाके प्रोग्राम कर लेंगे। मैंने कहा ये बुज़दिलों का शेवा होता है, जब हॉल के अंदर इजाजत ना मिले तो फिर सड़क पे मैदान सजाना पड़ता है। शहीद तेरा एक इशारा, शहीद तेरा एक इशारा। हमारे नुमाइंदे को कहा गया कि हल्फन लिख के दो कि यहां फिरका वारियत की बात नहीं की जाएगी। और ढगो, और तुम लोग जानते हो ये नौजवान कौन है? हमारी सफों में हर मकतबा फिक्र, हर मसलक का नौजवान मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जब फिरका वारियत का बीज बोया जा रहा था तो उसको काट के फेंकने वाला अगर कोई है इन 70 सालों में तो वो पाकिस्तान नजरियाती पार्टी है। अल्हम्दुलिल्लाह। कहते हो लसानियत की बात कर रहे हो? ओ भाई, यहाँ 70 सालों से सिंधी कार्ड, बलोची कार्ड, पंजाबी कार्ड, पश्तून कार्ड खेला जाता रहा। किसी ने आके पाकिस्तानी की बात की, पाकिस्तानियत की बात की तो वो हम लोगों ने किया। अल्हम्दुलिल्लाह। शहीद तेरे जान निसार, बेशुमार बेशुमार। शहीद तेरे जान निसार, बेशुमार। कि जब इस्लामाबाद, लाहौर और कराची की सड़कों पे नंगा नाच हुआ करता था औरत मार्च की जानिब से, तो उसे रोकने वाले हम लोग होते थे। बेशक बेशक। हमारा जुर्म ये है कि जब इमरान खान 2018 में असेंबली के अंदर बैठ के हल्फ उठा रहा था, उस वक्त असेंबली के बाहर 22,000 नौजवानों को लेके हम धरना दिए बैठे थे कि हॉलैंड के गुस्ताखाना खाकों के खिलाफ अक़वाम आलम के तमाम ममालिक को उनमें आवाज़ बुलंद की जाए। और इस हुकूमत में अगर पहली करारदाद कोई पेश की गई थी तो वो नामूस रिसालत की करारदाद हमने पेश करवाई थी कि 27 दिन से एक शख्स इजराइल का झंडा उठा के यहाँ बैठा हुआ था। इस्लामाबाद के रेड जोन में किसी की मजाल नहीं होती थी कि उसको जाके जनाब हाथ डाले। हमने जाके उसको लितर मार के वहां से उठाया। अगर ये जुर्म है तो ये जुर्म करते रहेंगे। बेशुमार बेशुमार। जो 4 साल से इस मुल्क से भागा हुआ है, मुल्क की दौलत को लूट के, वो चोर, वो डाकू, वो लुटेरे इस्लामाबाद की सड़कों पे जलसा कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते? मैं सवाल पूछता हूं कि अपने इक़्तिदार की लालच में जिन डाकुओं ने, जिन फ्रॉडियों ने बांग्लादेश को तोड़ के पाकिस्तान के 2 हिस्से किए, वो पूरे मुल्क में लॉन्ग मार्च निकाल सकते हैं तो जायज है। पाकिस्तान का परचम सिरे पे लगाने वाला जब मैदान में निकलता है तो वो जायज नहीं है। तुम्हारे एनओसी तुम्हें और यहाँ आके बताते हैं कि नई जमात आ गई है, अभी रजिस्टर हुई है तो बायलॉज में लिखा है इनको एनओसी नहीं मिलता।
اور بندہ تم لوگوں سے پوچھے کہ تم لوگ تو سفارش پہ بھرتی ہونے والے ہو، بتاؤ کس قانون میں لکھا ہے NOC نہیں ملتا؟ تمہارے باپ کا ملک ہے؟ شہید تیرے جان نثار 70 سالوں سے ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا، ہم سے ریلیاں نکلوائی گئی، ہم سے دھرنے دلوائے گئے، ہم سے احتجاج کروائے گئے۔ اب یہ تماشا نہیں ہوگا، اب انشاءاللہ اس سسٹم سے میں جنگ کا اعلان کرتا ہوں، اور انشاءاللہ ہمارا ہر نوجوان CSS کے ایگزام دے کے سسٹم کا حصہ بنے گا، ہمارا نوجوان ڈپٹی کمشنر بنے گا، ہمارا نوجوان کرنل جنرل بنے گا، ہمارا نوجوان اسسٹنٹ کمشنر بنے گا، ہمارا نوجوان MNA MP اور سینیٹر بنے گا۔ اس ملک میں ہمیں استعمال کیا گیا، پاکستان سے محبت کرنے والوں کو استعمال کیا گیا، کبھی نعرے لگوانے کے لیے، کبھی کس کے خلاف نکلوایا۔ اب یہ ڈرامے بازی نہیں چلے گی، یہ تماشے نہیں چلیں گے۔ اب سسٹم میں گھس کے ان چوروں، ان ڈاکوؤں، ان لٹیروں، ان نوابوں، وڈیروں، جاگیرداروں کو ان کا مقابلہ کریں گے۔ یہ پوچھتے ہیں تمہارے پاس وسائل نہیں ہیں، تمہارے لڑکے پیدل آتے ہیں، ہائیسوں پہ دھکے کھاتے ہیں، رکشوں پہ دھکے کھاتے ہیں، کسی کے پاس بائک ہے تو کسی کے پاس وہ بھی نہیں، سائیکل پہ آتا ہے، تم لڑ رہے ہو الیکشن۔ میں نے کہا بھائی جان اب تو یہ انا کا مسئلہ بن چکا ہے، اب تو بھائی تمہارے 60 سال کے بابوں کے مقابلے میں 25 سال کا لڑکا کھڑا کر کے اب تو بھائی اب یہ ہماری انا کا مسئلہ بن چکا ہے۔ اب تو بھائی ہر گاؤں میں، ہر ولیج کاؤنسل، ہر یونین کاؤنسل، ہر MNA MPA کی سیٹ پہ انشاءاللہ اپنا لڑکا کھڑا کریں گے، اور یہ بھی پوچھتے ہیں کہ وسائل نہیں ہے، جیتو گے کیسے؟ تو اب یہ طے کر لیا، اب ہم تمہیں جیت کے بھی دکھائیں گے، تمہاری لینڈ کروزرز کے مقابلے میں ہمارے بائکوں والا لڑکا جیتا ہے۔ تیرا ایک اشارہ شاکر شجاع آبادی نے سرائکی میں بڑا پیاری بات کی تھی، بڑو رحمان دا کلمہ بڑو شیطان دے چلے، منافق تو تے بہتر ہے جو کافر نہ رکھا دے وہ، دے سچ آکھاں جے سچ آکھن بغاوت ہے تو بغاوت نہ ہے شاکر دا، جے سچ آکھن بغاوت ہے بغاوت نہ ہے شاکر دا، چڑو نیزے تے سر میرے خیمے جڑا دے وہ۔ اب اس کرپٹ سسٹم اور یہ لوگ جو ریاست پاکستان کے غریب مظلوم عوام کے ٹیکس کے پیسوں پہ لیتے ہیں تنخواہیں، اور چمچہ گری اور چاپلوسی کرتے ہیں سیاستدانوں کی، یہ چور ہوتا ہے، چور کا آگے جو چمچہ ہوتا ہے وہ سوا چور ہوتا ہے۔ ہم یہ کرپشن مٹا کے رہیں گے انشاءاللہ، یہ تھانے کچہری کلچر کی بدماشی کو مٹا کے رکھیں گے انشاءاللہ، جہاں غریب کو انصاف نہیں ملتا۔ میرے ساتھ پچھلے رمضان میں اریسٹ ہوا تو جیل میں ایک لڑکا تھا، 5 دن سے اس کے گھر والے دن کو کھانا لے کے آتے، وہ افطاری پہ ہمارے ساتھ کھانا کھاتا۔ میں پریشان تھا کہ کھانا دن کو کیوں آ جاتا ہے، 5ویں دن پتہ چلا وہ تو کرسچن ہے۔ میں نے اس سے کہا بھائی جان تم کھانا کیوں نہیں کھاتے؟ کہتا ہے میرا ضمیر گوارا نہیں کرتا، میرا مسلمان بھائی روزے میں اور ہم جو ہے وہ کھانا کھا رہے ہوں۔ لیکن افسوس یہ تھی کہ وہاں جو تھانے دار الو کا پٹھا کھڑا ہوا تھا، وہ 5واں دن تھا روزے کی حالت میں، اس سے پوچھتا تھا تمہارا باپ نہیں آیا 50,000 روپے لے کے؟ اس کرپٹ سسٹم کو ہم لوگوں نے شکست دینی ہے انشاءاللہ۔ اس وقت 6 مہینوں سے ہم لوگ وہ سن رہے ہیں جو 20 سال سے سننا چاہتے تھے کہ امریکہ کو آنکھیں دکھاؤ، ایبسولوٹلی ناٹ بولو، بہت زبردست سٹیٹمنٹس دی، لیکن غلطی کہاں کر بیٹھے کہ بلیک میلرز کو اپنے ساتھ ملایا تھا، چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کو اپنے ساتھ ملایا تھا۔ اور یہ بات میں بڑا کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں، ایک خاندانی شخص وہ ہوتا ہے جو اپنے سیاسی حریف کی بڑی بری بات پہ جب تنقید کرتے تو اچھی بات پہ اپریشیٹ بھی کرتا ہے۔ اگر
امریکہ کو آنکھیں دکھانے میں عمران خان تم اکیلے کھڑے ہو تو میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں کہ ان بلیک میلرز کو ساتھ ملا کے شوگر مافیا کو لینڈ مافیا کو ساتھ ملا کے ریاست مدینہ نہیں بن سکتی. محبت کون کرتا ہے, سیاست کون کرتا ہے, مجھے معلوم ہے میری حفاظت کون کرتا ہے. اور ہم ہی نے لاج رکھی ہے بزرگوں کی یہاں, ورنہ سبھی ٹکڑوں پہ پلتے ہیں, بغاوت کون کرتا ہے.